अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। शो का फॉर्मेट आपको पता होगा। अगर आपका इमिग्रेशन का कोई भी मसला है, आप शो में कॉल कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन दूँ जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। कॉल्स लेने से पहले थैंक यू सो मच जो लोग सोशल मीडिया पे शो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं, प्लीज़ कीप डूइंग दैट। हम अपने पहले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। माशाल्लाह। तारिक भाई, सिर्फ एक क्वेश्चन पूछना है, वो विजिट वीज़ा से रिलेटेड है। मुझे मालूम है कि ये हम अभी पाकिस्तान जो है उसमें है, रेड जोन में है। मैंने वालदा साहिबा का अप्लाई करना है वीज़ा विजिट का। तो मालूम ये करना था कि पाकिस्तान में जो हाई कमीशन है, क्या वो एप्लीकेशन ले रहे हैं, और क्या इस टाइम एप्लीकेशन करना क्या कहते हैं इसको फ़ायदेमंद है या नहीं है, और आप क्या प्लीज़ सजेस्ट करेंगे? नॉट एडवाइस, लेकिन सजेस्ट प्लीज़। ठीक है, थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। देखें, और आप अगर मुझे प्लीज़ आंसर फ़ोन पे ही दे दें, मेरे पास टीवी नहीं है इस टाइम, ओके, मैं टीवी के मैं पास अर्ज़ नहीं कर देता हूँ। देखें, नॉर्मली विज़िट का मकसद ये होता है कि कोई विज़िटर या मैक्सिमम 180 डेज़ के लिए आ रहा है, किसी पर्पस के लिए आ रहा है, और उसके बाद उसने वापस चले जाना है। और ज़ाहिर बात है, ज़्यादातर पर्पस होते हैं विज़िट के कि वो फैमिली से मिलने आ रहे हैं, या फ्रेंड से मिलने आ रहे हैं, या थोड़ी सी हॉलीडे पीरियड पूरा करने आ रहे हैं। अब आपको पता है कि पाकिस्तान रेड जोन के अंदर है, यानी कि अगर कोई आता भी है उनके पास वीज़ा है तो उनको यहाँ क्वारंटीन करना पड़ेगा। तो वो भी अगर बाद में उनकी लिस्ट चेंज होती है, क्योंकि अभी वो सिर्फ रेजिडेंट लोगों को आने दे रहे हैं और उनको भी क्वारंटीन करना पड़ता है। तो इस स्टेज पे एट दिस टाइम जब आप एप्लीकेशन विज़िट वीज़े की डालते हैं तो आपको बताना पड़ता है कि आप ट्रैवल कब कर रहे हैं। तो मैं ये तो नहीं कहता कि कोविड की वजह से वो विज़िट वीज़े को रिफ्यूज़ करेंगे, बिकॉज़ उन्होंने विज़िट वीज़ा को और बड़ी तरीक़ों से देखना है। लेकिन ये इशू ज़रूर उठता है कि भाई जब दुनिया अपने कंट्री के अंदर बैठी हुई है, दे नॉट ट्राइंग टू ट्रैवल अब्रॉड, आप क्यों यूके विज़िट करने आ रहे हैं? ऑफ़ कोर्स अगर आपके पास कोई एक्सप्लेनेशन है कि जी मेरी फैमिली में बच्चे स्कूल जाते हैं और उनको छुट्टियां हैं एंड दिस इज़ द ओनली पीरियड हम विज़िट कर सकते हैं, एंड ऑफ कोर्स हमारी इंटेंशन ये है कि अगर पाकिस्तान रेड जोन एम्बर जोन से बाहर नहीं आया, ग्रीन लिस्ट पे नहीं आया, तो हम फिर विज़िट नहीं करेंगे। तो एज़ लॉन्ग एज़ आप ये सारा कुछ साथ एक्सप्लेन कर दें तो ऑफ कोर्स एप्लीकेशन अपने मेरिट के ऊपर होगी। तो आई थिंक ये बोलना कि आजकल एप्लीकेशन डालें ना डालने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपकी डॉक्यूमेंट्री एविडेंस पूरे हैं, एंड आपके पास एक्सप्लेनेशन है कि अगर आप अभी एप्लीकेशन डाल रहे हैं तो वाई। बिकॉज इसमें तो कोई डाउट नहीं है फॉर अ सेकंड मुझे पर्सनली कि भाई कोई भी अगर यहाँ आ रहा है और उनको होटल में क्वारंटीन करना पड़ेगा, जो कि ऑलमोस्ट 1800 पाउंड पर एप्लीकेंट है, नो बडी इज़ गोना डू दैट। तो आई थिंक जब तक मे बी कॉमन सेंस अप्रोच ये है कि जब तक पाकिस्तान उस जोन से बाहर नहीं आता तो थोड़ा वेट कर लें, वो आपके लिए बेहतर है। बिकॉज वो फिर आप जब एक्सप्लेनेशन भी देंगे तो वो कहेंगे कि हमें बात समझ नहीं आ रही, आप उस वक्त क्यों नहीं अप्लाई करें व्हेन यू नो फॉर सर्टन कि इस डेट को आपने ट्रैवल करना है। तो मे बी वाइज इंफॉर्मेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से कि थोड़ा सा वेट कर लें। अब देखिए, जिन्होंने स्पाउस वीज़े डाले उनकी सिचुएशन ही डिफरेंट है, लेकिन जिन लोगों ने विजिट वीज़े डाल रहे हैं दैन मे बी इट्स बेटर कि थोड़ा वेट कर लें, देखें कि पाकिस्तान कौन सी लिस्ट में आता है 4 जुलाई तक, एंड देन मे बी यू कैन मेक अ प्लान। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का, एंड विश यू ऑल द बेस्ट। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी तारिक भाई, मेरे आपसे दो क्वेश्चन है। जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो ये कि मेरी वाइफ ने और बेटी ने ना FLRFT की एप्लीकेशन 10 ईयर रूट पे एक्सटेंशन के लिए अप्लाई किया था। जी तो उनका वीज़ा तो लग कर आ गया, लेकिन उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम ये हुई है कि वो 10 ईयर्स के रूट्स पे थे, तो उनको पार्टनर रूट पे उन्होंने डाल दिया। लिखा है कि हमने आपकी एप्लीकेशन कंसिडर किया एज ए प्राइवेट एंड फैमिली लाइफ, और उसके ऊपर प्रिंट किया हुआ है वो लाइक 10 ईयर्स पार्टनर रूट LTR जी 1.2 जी समथिंग। जी सेम मेरी बेटी पे भी यही प्रिंटिंग है, 10 ईयर पार्टनर रूट, और वाइफ पे भी यही है। और सेकंड क्वेश्चन ये है कि वो बेटे की अप्लाई की थी हमने रजिस्ट्रेशन के लिए 10 ईयर्स की बेस पे ना, टी फॉर्म था। उसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन थी, हमें रेफरी नहीं मिल रहा था लाइक मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजन। तो हमने इमाम साहब से कांटेक्ट किया, उन्होंने कहा मैं फॉर्म तो फिल कर देता हूँ, लेकिन वो मेरे बेटे को पर्सनली जानते नहीं थे, मुझे जानते थे। तो कल को अगर वेरिफिकेशन करते हैं, वो कहें जस्ट मैं इसको जानता हूँ थोड़े से हफ्ते से, तो एप्लीकेशन को प्रॉब्लम तो नहीं होगी उसकी? थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। देखिए, मेरी नज़र में पहले सिंपल बात कर लेते हैं कि जहाँ तक बात इमाम साहब ने बोला है, लेकिन वो कम से कम आपको जानते हैं। तो नॉर्मली ये होता है कि जब बच्चों की एप्लीकेशन डालते हैं, ज़्यादातर लोग उनके पेरेंट्स को जानते हैं, बच्चों को नहीं जानते। सो दैट लेवल ऑफ आप समझ लें एसोसिएशन होम ऑफिस को भी पता होती है।
تو اس میں وہ تھوڑی سی ڈسکریشن استعمال کرتے ہیں. تو میں گارنٹی تو نہیں دے سکتا, لیکن کامن سینس اپروچ یہ کہتی ہے کہ اس میں ایشو نہیں ہونا چاہیے. اسپیشلی آپ نے جھوٹ تو نہیں بولا, انہوں نے بھی یہ بولا کہ میں والدین کے بس بچے کے پیرنٹس کو جانتا ہوں, وچ از نارملی دا کیس جب بچوں کی اپلیکیشن جاتی ہے. اب آ جاتے ہیں ہم پارٹنر روٹ کے اوپر. بالکل گھبرانے کی ضرورت نہیں, بیکاز اگر آپ اپنی ایس اے آر منگوائیں گے بھی تو انہوں نے اسیسمنٹ بچوں کی بیس پہ ہی کی ہے. لیکن ہوتا یہ ہے کہ ہوم آفس کی پالیسی یہ کہتی ہے کہ بے شک آپ پیرنٹ روٹ کے اوپر اپلائی کریں, ہم پہلے ہر حال میں آپ کی اسیسمنٹ دیکھیں گے پارٹنر روٹ کے اندر. اور پارٹنر روٹ کے اندر بھی ایک چیز آتی ہے کہ جی اگر آپ کے پارٹنر اور آپ کی ریلیشن شپ میں بچہ ہے اور اٹ از ان ریزنیبل فار دا چائلڈ ٹو گو بیک, تو وہ پارٹنر روٹ پہ بھی ویزا دے دیتے ہیں. سو کہنے کا مطلب ہے کہ آپ بے شک ہر دفعہ اپلائی پیرنٹ روٹ پہ ہی کریں, اور وہ آٹومیٹکلی آپ کو پارٹنر روٹ پہ دیتے رہیں گے, بیکاز وہ انڈائریکٹلی پیرنٹ روٹ ہی پارٹنر روٹ کے اندر آتا ہے. صرف جو لوگ سنگل ہو جاتے ہیں, خدا نخواستہ سپریٹڈ ہو جاتے ہیں, وہ جب بچوں کی بیس پہ ڈالتے ہیں تو پھر ان کو پیرنٹ روٹ کے اوپر ملتا ہے. یا جن لوگوں کے پارٹنر بھی لمیٹڈ لیو ٹو ریمین کے اوپر ہے, میننگ ان کے بھی بچوں کی بیسس پہ ویزا ہے, وہ سارے پیرنٹ روٹ پہ ہوتے ہیں. لیکن جہاں ریلیشن شپ میں پارٹنر کے پاس ریفیوجی اسٹیٹس, انڈیفینٹ برٹش پاسپورٹ, یا وہ جو یورپین لیو ٹو ریمین والا ویزا ہے وہ ہوتا ہے, اور خود وہ یورپین ہے پارٹنر, تو وہ آل دو بچوں کی بیس پہ دیتے ہیں, لیکن وہ پارٹنر روٹ کے اوپر دیتے ہیں, بیکاز وہ بچوں والی جو چیز ہے وہ پارٹنر روٹ کے اندر بھی آ کے کنیکٹ ہوتی ہے. تو اس میں کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے. 10 ایئر روٹ کے اوپر ہے, ہاں آپ چاہیں 5 ایئر پہ بھی سوئچ کر سکتے ہیں, دا کلاک ول ریسیٹ, لیکن آپ کو پتہ ہے آپ کو فائنینشیل ریکوائرمنٹ میٹ کرنی پڑے گی. سو اس میں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. طارق بھائی میرے دو بہت چھوٹے, پہلا تو بہت ہی چھوٹا سا سوال ہے, وہ ہے نیچرلائزیشن اپلیکیشن کے لیے. اس کے لیے 2 ریفریز ہوتے ہیں, تو اس کے لیے وہ جو ڈیٹ آف سگنیچر ان کے ہوتے ہیں وہ بھی اس کو میچ کرنا چاہیے, کہ جیسے آپ کا انڈیفینٹ کے بعد پورا 1 سال ہونے کے بعد آپ نے اپلیکیشن کرنی ہے تو اسی سیم ڈے کی ہونی چاہیے, یا 10-15 دن اپلیکیشن کرنے سے پہلے بھی وہ سگنیچر کر کے ڈیٹ ڈال سکتے ہیں؟ آپ سمجھ گئے میری بات؟ جی میں آپ کی بات سمجھ گیا. اور کیا آپ کا اچھا, سوال ہے؟ اور دوسرا میرا سوال تو میرے اسی میں بھول گیا سر وہ اچھا جی تو وہ جو اپنا ریفیوجی اسٹیٹس کے لیے جب آدمی اپلیکیشن فرسٹ ٹائم کرتا ہے اور اس کا فرسٹ گرانٹ ہونے سے پہلے کا جو پیریڈ ہوتا ہے وہ کاؤنٹ ہوتا ہے, لیگلی کاؤنٹ ہوتا ہے؟ اوکے, تھینک یو سو مچ آپ کی اوکے, اپلیکیشن کا. تھینک تو پہلے تو میں آپ کو یہ عرض کر دیتا ہوں اسٹریٹ فارورڈ کہ ریفیوجی اسٹیٹس جو لوگ اپلائی کرتے ہیں سیٹلمنٹ کے لیے, ان کے لیے کنڈیشن یہ ہوتی ہے پہلی بات کہ جی آپ کو 5 سال کنٹینیوسلی ریفیوجی اسٹیٹس مل چکا ہو. تو پرابلم تو نہیں, مین بات ہوتی ہے آپ کو ریفیوجی اسٹیٹس ملتا ہے جس دن وہ آپ کو گرانٹ کر کے دیتے ہیں. جب آپ ویزا اپلائی کرتے ہیں, ویزا کہنا, جب آپ اسائلم اپلائی کرتے ہیں تو ہوم آفس آپ کو 2 سال کا بھی ایک ویزا دیتا ہے, کیونکہ وہ لمیٹڈ لیو ٹو ریمین ویزا ہوتا ہے, کیونکہ اس ٹائم کے دوران وہ آپ کے اسائلم کو اسیس کر رہے ہوتے ہیں. اس ویزے کو آپ ریفیوجی اسٹیٹس کے طور پہ کاؤنٹ نہیں کر سکتے, بیکاز اس ویزے پہ آپ ریفیوجی نہیں ہوتے, آپ ادھر سے ریفیوجی کاؤنٹ ہونا شروع ہوتے ہیں جہاں آپ کو ریفیوجی اسٹیٹس ہوم آفس یا سیکریٹری آف اسٹیٹ دے چکا ہوتا ہے. تو جب بھی آپ کے پاس لیٹر آیا ہے جس پہ لکھا ہے کہ جی اس دن سے ہم آپ کو گرانٹ کرتے ہیں ریفیوجی اسٹیٹس انڈر امیگریشن رول جو بھی 3 سمتھنگ بنتا ہے, ادھر اس ڈیٹ, اس لیٹر کی ڈیٹ سے جہاں انہوں نے لکھ کے دے دیا کہ آپ کو ریفیوجی اسٹیٹس مل گیا, وہاں سے آپ 5 سال کاؤنٹ کر سکتے ہیں. بیکاز ایک بات یاد رکھیں کہ کنڈیشن یہ ہے کہ 5 سال کے لیے آپ ریفیوجی ہوں. جہاں تک بات آتی ہے ریفریز کی, دیکھیں جو نیشنلائزیشن اپلیکیشن ہے وہ آپ 2 طریقے سے ڈال سکتے ہیں, ایک پیپر والی ہے اور ایک آن لائن ہے. میں اسٹرانگلی لوگوں کو انفارمیشن دیتا ہوں کہ پلیز آن لائن اپلیکیشن ڈالا کریں, پیپر کی نہ ڈالیں, بیکاز آن لائن بہت تیزی سے کنسیڈر ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو پیپر اپلیکیشن. اگر آپ آن لائن اپلیکیشن کرتے ہیں, وچ میں لوگوں کو یہ انفارمیشن دیتا ہوں کہ پلیز کیا کریں, تو وہاں ریفریز کی ہر حال میں سگنیچر اپلیکیشن کے بعد ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا پیج ہی پرنٹ نہیں ہوتا آن لائن فارم کے اندر جب تک آپ آن لائن فارم پوری طریقے سے کمپلیٹ نہیں کر لیتے, جمع نہیں کرا لیتے. تو وہ آٹومیٹکلی جب آن لائن اپلیکیشن جمع ہو جائے گی تو اس کی ڈیٹ آتی ہے اور ریفریز اسی ڈیٹ کو یا اس سے اگلے دن سگنیچر کرتے ہیں. اگر آپ پیپر اپلیکیشن ڈالتے ہیں تو پھر آل دو پرابلم نہیں ہے اس کے اندر, بیکاز ہو سکتا ہے کہ آپ نے ریفری کو وہ پیجز ریفری والے پہلے دے دیے ہوں, کیونکہ ڈیٹ آف اپلیکیشن تو وہ کاؤنٹ کرتے ہیں جس دن آپ نے اپلیکیشن ان کو پوسٹ کی ہوتی ہے.
تو نارملی لوگوں سے کہا جاتا ہے کہ پرابلم نہیں ہوگی، لیکن بہتر یہ ہے کہ ریفری سے سائن اس وقت کرائیں جب آپ نے اپلیکیشن پہ اپنے بھی سائن کر دی ہوں، بیکاز دا سارا کانسیپٹ ہے کہ آپ نے اپنی اپلیکیشن سائن کر دی اور اب ریفری کو اپنی اپلیکیشن دکھا رہے ہیں یہ بولنے کے لیے کہ جی دیکھیں میں نے اپلیکیشن بھری ہے، یہ ساری انفارمیشن ہے اس کے اندر، یو ہیپی ود دس، اب ریفری مجھے دیتے ہیں اس اپلیکیشن کے اوپر اینڈ دے آر سائننگ. اگر ریفری، ایک کامن سینس کی بات کر رہا ہوں کہ اگر ریفری، پرابلم اتنا نہیں ہے لیکن ایک کامن سینس ہے، وہ پوچھ سکتے ہیں کہ اگر ریفری نے اپلیکیشن آپ نے جو پیپر بھری ہے اس سے پہلے سائن کیا تو ریفری کو آپ نے یہ سب کچھ دکھایا نہیں تھا. آل دو آف کورس پوائنٹ یہ بن سکتا ہے ایک آرگیومنٹ کا کہ جی ریفری تو اس پیج کے اوپر صرف ریفری دے رہا ہے تصویر کی اور ریفرنس اس کی، لیکن ٹیکنیکلی وہ اپلیکیشن کی بھی ریفرنس دے رہے ہیں بیکاز آپ نیشنلٹی کی اپلیکیشن کر رہے ہیں. تو پرزمپشن یہی ہوتی ہے کہ آپ ان کو وہ اپلیکیشن دکھا بھی رہے ہیں کہ دیکھیں جی یہ سب کچھ میں نے بھرا ہے جو ریلیونٹ چیزیں اس میں سے. تو بہتر یہ ہوتا ہے کہ یا ڈیٹ آف اپلیکیشن یا اس کے بعد کے سگنیچر ہوں. ایشو نہیں ہے پہلے بھی کروانا، لیکن اٹس بیٹر ٹو ڈو اٹ دیٹ وے جب پیپر اپلیکیشن ہے. آن لائن پہ تو آٹومیٹکلی آپ اپلیکیشن جمع کریں گے تو سارے ڈاکومنٹس پرنٹ کریں گے تو ریفری سے آپ سائن کروائیں گے. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم طارق بھائی. وعلیکم السلام. بھائی میرے آپ سے 2-3-4 چھوٹے چھوٹے سے کوشچن ہیں. جی جی. میں اپنی امی کے لیے جب ویزا اپلائی کرنا چاہتی ہوں تو ظاہر ہے ہمیں رہائش کا بتانا پڑتا ہے. جی تو جہاں میں رہ رہی ہوں ابھی تو وہ پرابلم میں بتا نہیں سکتی. جی میرا اپنا گھر ہے جو کہ رینٹ پہ ہے جی اور ایجنٹ کے تھرو دیا ہوا ہے، اور وہ اس نے جو گھر دیا ہے رینٹ پہ وہ پر روم کے حساب سے دیا ہے. جی. تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کیا میں وہاں سے روم رینٹ پر لے سکتی ہوں؟ اپنی امی کے پیپرز میں بتا سکتی ہوں کہ وہ وہاں رہ سکتی ہیں؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ ایسا کر سکتے ہیں تو پھر آپ ایز اے سولسٹر مجھے بتا سکتے ہیں کہ وہ مجھے کون کون سے پیپرز ایجنٹ پرووائڈ کرے گا. اور اس کے علاوہ میرا سوال یہ ہے آپ سے کہ اگر کیا مجھے اپنا یہ اس میں بتانا پڑے گا کہ یہ ہماری اپنی پراپرٹی ہے؟ کیونکہ یہ سوال آپ سے اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ اس کے ایک ویزے کے بعد اگر میں دوسرا یا تیسرا ویزا اپنی امی کے لیے اپلائی کروں گی تو 1.5-2 سال ہمارا ایگریمنٹ ایجنٹ کے ساتھ ختم ہو جائے گا تو ہم اپنے گھر میں شفٹ ہو جائیں گے. تو اوبیسلی اسی ایڈریس کے اوپر میں اپنی امی کے لیے دوسرا ویزا اپلائی کروں گی. تو کیا مجھے بتانا ضروری ہے کہ یہ جو روم ہم رینٹ پر لے رہے ہیں یہ ہماری اپنی پراپرٹی ہے اور اس میں کوئی پرابلم تو نہیں ہے اگر ہم سپریٹ روم لے کے وہ بتائیں کہ یہاں ہماری امی آئیں گی اور رہیں گی؟ ویسے تو یہ جسٹ پیپر شو کرنے کے لیے، رہنا تو ہمارے ساتھ ہی ہے، لیکن کیونکہ یہاں کا میں ان کو بتا نہیں سکتی، پیپرز پرووائڈ نہیں کر سکتی یا پرمیشن نہیں لے سکتی، میری مدر ان لا کا گھر ہے. تو یہ 2-3 کوشچن میں نے آپ سے پوچھنے تھے. ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. سوری میں بیچ میں تھوڑا سا آواز آپ کی کٹ کی تھی، لیکن مجھے آئی تھنک میں ساتھ ساتھ لکھ رہا تھا تو آئی گاٹ اٹ بیکاز آئی تھنک وہ باہر پیچھے سے آج اے سی بھی آن ہے تو تھوڑی سی آپ کو اونچا ساروں کو بولنا پڑے گا. دیکھیں میں ایک چھوٹا سا پہلے آپ سے ریکویسٹ کر دیتا ہوں ساروں سے کہ کبھی بھی اپلیکیشن کے اندر شارٹ کٹ نہ ڈھونڈیں. میرا مطلب ہے کہ بالکل ہر چیز سچ سچ بتایا کریں اپلیکیشن کے اوپر. یہ نہ کریں کہ اگر کسی کو کہیں اور ٹھہرانا ہے تو اپلیکیشن میں کوئی اور ایڈریس ڈالیں، وہ غلط بات ہو جاتی ہے. جہاں تک بات ہے ایڈریس کی، دیکھیں اگر آپ وزٹ ویزا کسی کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو اگر آپ خود ایک ایسی اکاموڈیشن میں رہتے ہیں جو آپ شیئر کرتے ہیں کسی کے ساتھ تو پھر آپ کو ہوم انسپیکشن رپورٹ پیش کرنی پڑے گی. اٹس آلویز بہتر کہ آپ ہوم انسپیکشن رپورٹ پہ بتائیں کہ اگر ود ایڈیشن آف ون مور پرسن یہ گھر اوور کراؤڈڈ نہیں ہوگا. پھر جو ریلیونٹ پرسن ہے جس کا گھر ہے آپ کو اس سے پرمیشن چاہیے. ان ادر ورڈز اگر آپ رینٹ والے گھر پہ رہ رہے ہیں آپ کو لینڈ لارڈ سے پرمیشن چاہیے یا لیٹنگ ایجنٹ سے چاہیے، اور اگر آپ اپنے ان لاس کے ساتھ رہ رہے ہیں اور وہ گھر ان کا ہے تو آپ کو ان سے پرمیشن چاہیے. لیکن جو ایک چیز میں آپ کو عرض کر کے بتا دوں کہ اگر یہ سارے ایشوز ہیں آپ کے اکاموڈیشن میں تو آئی ڈونٹ نو وائی آپ ان کے لیے کوئی ہوٹل کیوں نہیں بک کر لیتے، بیکاز کوئی ایسا پرابلم نہیں ہے اور آپ ایکسپلین کر سکتی ہیں آپ کی مدر اپلیکیشن کے اندر کہ بھئی میری ڈاٹر ان لا شیئرڈ اکاموڈیشن میں رہتی ہے، کیونکہ دیر آر لاٹ آف پیپل جو ینگ کپل ہیں یا مڈل ایج کپل ہیں کہیں سے موو کرتے ہیں اور ابھی ان کی اتنے ریسورسز نہیں ہے کہ دے کین افورڈ لیونگ ان انڈیپینڈنٹ ہاؤس. تو لوگ کبھی کبھی اوور کراؤڈڈ گھر میں رہتے ہیں، لوگ کبھی کبھی ایسے گھر میں رہتے ہیں یا کزنس کے ساتھ ہیں، دے ڈونٹ وانٹ دا پیرنٹس کمنگ دیر. تو دیٹ از آل ایکسیپٹیبل ایز لانگ ایز ریزنیبل ایکسپلینیشن ہے. تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی میرے ساتھ نہیں رہ سکتی، یہ اس کی لاجک ہے اور یہ ہم نے ان کے لیے ہوٹل بک کرا لیا. اور آپ کو پتہ ہے آئی ڈونٹ نو ویئر یو لیو، لیکن اب آپ کو کوئی مہنگا ہوٹل نہیں بڑی ریزنیبل ہوٹلس بھی مل جاتے ہیں. تو میرا مطلب ہے کہ یہ اتنا کمپلیکیٹڈ میٹر نہیں ہے جتنا بنا دیا آپ ان کا سیدھا سیدھا ہوٹل میں بک کرتے ہیں. دیٹ شوڈ بی بیٹر.
اور ظاہری بات ہے آپ کو اس شو کے اندر ایڈوائس نہیں دی جا رہی, آپ کو صرف انفارمیشن دی جا رہی ہے, تو پلیز آپ کوئی بھی شو میں کسی بھی چیز کو ایڈوائس نہ سمجھیے گا, اٹس جسٹ انفارمیشن. مجھے کان میں بار بار کیا جا رہا ہے طارق بھائی کہ ہمارا بریک کا ٹائم ہوا ہے, لیٹس گو آن اے بریک. بریک سے واپس آ کے انشاءاللہ تعالیٰ آئی ول ٹیک سم مور کالس, سو آئی ول سی یو آفٹر دا بریک. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو دا شو امیگریشن ود طارق. اپنے اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام طارق بھائی, کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. میں بالکل خیریت سے, تھینک یو. میں نے اے سی ادھر بند کر دیا, اب آئی تھنک مجھے بہتر آواز آئے گی ساروں کی. جی میں نے ٹی وی کی آواز بند کی ہے. بہت مہربانی, تھینک یو, بہت کلیئر آواز آ رہی ہے آپ کی. بتائیں بھائی. طارق بھائی میں نے پوچھنا تھا, یہ جو 30 جون کے بعد اگر کوئی یورپین نیشنل ہے تو اس نے اپنا پارٹنر یہاں پہ لانا ہو تو کیا اس کے لیے کوئی نئے قوانین لاگو ہو رہے ہیں؟ تھینک یو سو مچ بھائی آپ کی کال کا. بیسکلی آلریڈی جو ای یو ممبرز ہیں یا ای یو نیشنلز ہیں وہ اپینڈکس ایف ایم کے انڈر آ گئے ہیں آلریڈی, یعنی کہ وہ ان کی ٹریٹمنٹ وہ ہوگی ان کے پارٹنرز کے ساتھ جو ہوتی ہے برٹش نیشنلز کے لیے, ریفیوجی اسٹیٹس والوں کے لیے, ہیومیٹیرین پروٹیکشن والوں کے لیے, اور جن کے پاس انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین ہے. یعنی کہ اگر وہ اپنے پارٹنر کو بلانا چاہیں گے, انہوں نے انگلش ٹیسٹ دینا ہے پارٹنر نے, اور 18,600 کی انکم پوری کرنی ہے یورپین نیشنل سے. بیسکلی ٹریٹی رائٹ والا کانسیپٹ, فری اپلیکیشن, وہ سب ختم ہو جائے گی. تو بیسکلی آلریڈی اس وقت بھی قانون ان پہ لاگو ہو رہا ہے اپینڈکس ایف ایم کا, صرف اپینڈکس ای یو ان کے اوپر لاگو ہو رہا ہے جن کے اوپر ابھی بھی ٹرانزیشنل ارینجمنٹس چل رہی ہیں. ان کو میں ٹرانزیشنل ارینجمنٹس ویسے بول رہا ہوں, لیکن جن کے اوپر پالیسی ہوم آفس کی ابھی بھی چل رہی ہے کہ اگر آپ نے شادی کی ہوئی ہے دسمبر سے پہلے اور آپ اپنے اسپاؤس کو اب شفٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو 30 جون تک آپ کر سکتے ہیں. لیکن آلریڈی جو ای یو سٹیزنز ہیں وہ اپینڈکس ایف ایم کے انڈر آ گئے ہیں, یعنی کہ جو قانون برٹش سٹیزن کے اوپر اپلائی ہوتے ہیں وہ اب ان کے اوپر اپلائی ہوتے ہیں. سو دس از ہاؤ دے ول بی لیونگ ان دس کنٹری فرام ناؤ آن ورڈز. اور 30 جون کے بعد تو بالکل ہی اس طریقے سے رہیں گے, انلیس جس کے پاس آلریڈی ای یو سیٹلمنٹ اسکیم کے ویزے چل رہے ہیں وہ اسی طریقے سے چلاتے رہیں گے. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. طارق بھائی تھوڑی سی کنفیوژن ہو گئی تھی, میں نے آپ کو پہلے کال کی تھی. وہ میری وائف کو 10 ایئرس روٹ پہ جو ویزا ملا ہے نا وہ ایز اے 276 AD ملا ہے, اور مجھے ایز اے پیرنٹ روٹ پہ لیٹر آن ملا تھا. میں بھی برٹش نہیں ہوں اور لائک نارمل جسٹ لیو ٹو ریمین ہے, لیکن انہوں نے جب ایکسٹینشن اپلائی کی ہے تو انہوں نے پارٹنر روٹ پہ بھیج دیا. حالانکہ میں تو آلریڈی پیرنٹس روٹ پہ, اور وائف کو فرسٹ ٹائم جو دی تھے انہوں نے ویزا وہ 276 AD پہ دیا تھا بیٹے کی بیس پہ. تب ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ پارٹنر روٹ پر انہوں نے کیسے ہمیں چڑھا دیا, بیٹی کو بھی ایز اے ڈیپینڈنٹ اور وائف کو بھی. تو یہ کنفیوژن آ رہی ہے, کریکشن کیسے کروائیں ہم؟ ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اس کا سب سے آسان طریقہ ہے اگر آپ پلیز اپنی سبجیکٹ ایکسیس ریکویسٹ منگوا لیں, اس میں کلیئرلی لکھا ہوگا کہ ہوم آفس نے کس بیسس کے اوپر آپ کو کنسیڈر کیا ہے پارٹنر روٹ کے اوپر. اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ ان کا لافل پیریڈ کاؤنٹ ہوتا رہے گا اور 10 ایئرس بعد ان کو انشاءاللہ تعالیٰ انڈیفینٹ مل جائے گا. اور ہر ایکسٹینشن پہ انہوں نے پیرنٹ روٹ کو ہی فالو کرنا ہے, بیکاز ان کے پاس جو آپ سمجھ لیں بچہ ہے جس کی بیسس پہ وہ کر رہے ہیں وہ پیرنٹ روٹ کے اندر آتا ہے. صرف یہ انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے, کیونکہ میں نے تو پورا آپ کا کیس نہیں پڑھا, بٹ دے مسٹ بی اے لاجک جو اپلائی کی ہے ہوم آفس کے کیس ورک کرنے. میرے پاس وہ ایکسیس نہیں ہے اس انفارمیشن کا, اور نہ مجھے پتہ اپنے اپلیکیشن میں کن کن چیزوں کو ٹک کیا تھا. تو بہتر یہ کہ اگر آپ اپنی سبجیکٹ ایکسیس ریکویسٹ منگوا لیں تو اس میں یہ بات کلیئر ہو جائے گی. تو پلیز اگر آپ وہ فری آف چارج ہے وہ آئے گا تو اس میں پراپر لکھا ہوتا ہے کہ ہوم آفس نے کس بیسس پہ کیا اسیس کر کے ڈیسیجن لیا ہے کہ آپ کو وائف کو پارٹنر روٹ کے اوپر ویزا دیا جائے. بیکاز ظاہری بات ہے کہ پارٹنر کی ڈیفینیشن کے اندر ٹیکنیکل سوال یہ آ جاتا ہے کہ آپ کے پاس وہ والے ویزے نہیں ہیں جو نارملی وہ پارٹنر سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں, بیکاز آپ کے پاس خود 2.5 سال کا ویزا ہے. تو وہ چیز آپ کو کلیریفائی ہو جائے گی جب آپ سبجیکٹ ایکسیس ریکویسٹ اپنی منگوا لیں گے, وائف کی آئی مین. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی مجھے میرے 2 سوال ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ میری مم کا میرے بردر نے ویزا لگوایا تھا, وہ اسپین سے ادھر آیا ہوا ہے, 5 سال کا ان کو کارڈ وغیرہ مل گیا. جی
8 मंथ वो इधर रही हैं, 2 महीने हो गए हैं वो वापस चली गई हैं, तो अभी किसी वजह से लाइक उधर नहीं आ सकती, तो अगर मैं दोबारा उनको उसी वीज़े पे जो ऑलरेडी उनके पास है उस पे बुला लूँ, तो इधर वो आके तो हम अगर गवर्नमेंट से अपील करें कि उनका सारा जो भी है वो सिलसिला मैं खुद करूँगी, मतलब मैं उनकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती हूँ, तो वो मेरे नाम पे आ जाए, पहले ब्रदर के नाम पे, तो ऐसा कुछ हो सकता है या नहीं? और आपके पास कौन सी नेशनैलिटी है? मैं इधर की इंडेफिनिट है मेरे पास, और नेक्स्ट ईयर मुझे इंशाल्लाह नेशनलिटी भी इधर की मिल जाएगी। ऑलराइट, थैंक यू सो मच मैम आपके कॉल का। पहले मैं आपको थोड़ी सी टेक्निकल बातें बता दूं एंड देन ऑफ कोर्स आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप किसी कॉम्पिटेंट पर्सन से जाके डिटेल में मशवरा लें, लेकिन थोड़ा सा मैं आपको ब्रेक डाउन दे देता हूं एंड आई होप मैं बड़ा आसान तरीके से समझाऊंगा। आपके जो ब्रदर थे वो यूरोपियन नेशनल हैं या वो उनकी पार्टनर यूरोपियन नेशनल है, बट कहने का मतलब है कि आपकी मदर को यूरोपियन नेशनैलिटी की बेसिस पे अंडर अपेंडिक्स, आप उसको कह लें अपेंडिक्स EU की बेसिस के ऊपर उनको 5 साल का वीज़ा मिला हुआ है डिपेंडेंसी के ऊपर। बस इस बात का ख्याल रखें कि वो 6 महीने से ज़्यादा मुल्क से बाहर ना रहें, बिकॉज कंटिन्यूटी उसमें ब्रेक हो जाती है। अगर वो भी कोई रीज़न है कि उनकी कंटिन्यूटी ब्रेक हो रही है, कि कोई मेडिकल रीज़न है या किसी वजह से ट्रैवल नहीं कर पा रही, तो उसका एविडेंस रखें, तो वो भी आप पेश बाद में कर सकते हैं। लेकिन बेहतरी ये है यूरोपियन लॉ के अंडर कि उनको कोई और फर्दर एक्सटेंशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो आराम से इधर रह सकती हैं। वीज़ा फ़ीस भी ऑलमोस्ट ज़ीरो थी और वो बड़े आराम से इधर रहने के बाद 5 साल के बाद अपना सेटलमेंट अप्लाई कर सकती हैं अंडर अपेंडिक्स EU, यानी कि जो EU सेटलमेंट स्कीम है। अब आ जाते हैं हम आपके ऊपर। आपके पास इस वक्त इंडेफिनिट लीव टू रिमेन है। कल अगर आपके पास ब्रिटिश पासपोर्ट भी आ जाता है तो आप यूरोपियन लॉ के अंडर नहीं आती, आप आती इमिग्रेशन रूल के अंदर। इमिग्रेशन रूल के अंदर वो ये कहते हैं कि हम पेरेंट्स को एंट्री क्लियरेंस दे सकते हैं इस बेसिस के ऊपर कि इल हेल्थ एंड उनकी एज की वजह से वो अपने डेली काम काज नहीं कर सकते। दैट इज़ द मेन कंडीशन। उसके बाद 2-3 और कंडीशन है, बट दैट इज़ द की कंडीशन। अब इशू ये कि आपकी माम ऑलरेडी UK के अंदर रह रही हैं, तो ये वीज़ा है एंट्री क्लियरेंस के लिए। तो या तो फिर आप उनको वापस भेजेंगी फिर करेंगी, तो इट बिकम्स स्लाइटली कॉम्प्लिकेटेड बिकॉज उनकी सारी ट्रीटमेंट इधर चल रही होगी। या अगर आप उनको अब ये वाला वीज़ा अप्लाई करें, एंड इट्स अ वेरी एक्सपेंसिव प्रोसेस इन द सेंस इस वीज़े की फ़ीस है £3,200 और मिलता ही डायरेक्टली इंडेफिनिट लीव टू रिमेन है। अगर आप कहते हैं कि नहीं तारिक भाई हम अप्लाई करना चाहते हैं ह्यूमन राइट्स पे, तो देन ऑफ कोर्स वन हैज़ टू आस्क कि व्हाट हैपन कि आपके जो भाई हैं वो आप मदर को डिपेंडेंट के तौर पे नहीं रखना चाहते हैं, एंड यू वांट टू स्विच हर ऑन टू योर वीज़ा कैटेगरी। तो इन चीज़ों को देखना पड़ेगा एंड देन आई थिंक रादर देन आपको पहले पता होना चाहिए कि कौन कौन से इश्यूज़ रेज हो सकते हैं मदर को स्विच करने में आपकी कैटेगरी में, बिकॉज वो टोटली डिफरेंट चीज़ बन जाती है। तो आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। और जारी बात है कि अगर इमिग्रेशन रूल की बात करें तो ये वीज़ा सिर्फ एंट्री क्लियरेंस वाला है जो हम बात कर रहे हैं। अगर कोई शख्स ऑलरेडी इधर है फिर वो आर्टिकल 8 के अंदर आता है, फिर वो 10 ईयर रूट पे चला जाता है और उसमें जो बार है वो एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस की है। तो कहने का मतलब है कि ये टेक्निकल बात इतनी मुश्किल बात नहीं है, लेकिन इसमें काफ़ी चीज़ें जो देखनी पड़ती हैं एंड उसका फॉर्मेट ये शो नहीं है। आपको किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाके आराम से बैठ के वो आपको सारा लिख के भी मैं भी पेपर पे समझा दे कि जी ये रूट का ये है, ये रूट का ये है, फिर शायद आप खुद डिसाइड करें कि नहीं मैं अपनी माम को क्यों इस सिलसिले से गो थ्रू करवाऊँ। या क्या पता आप समझें कि इमिग्रेशन रूल के अंदर वो पूरा ही नहीं उतर पाती, बिकॉज देखें यूरोपियन लॉ तो बहुत आसान है, तभी काफ़ी मुश्किल है जब ब्रेक्सिट के बाद लोगों को अब फेस होगा, बिकॉज यूरोपियन लॉ वॉज वेरी वेरी ईजी अब तक। इमिग्रेशन रूल इज़ वेरी डिफ़िकल्ट, कॉम्प्लेक्स है। तो मे बी आप सोचें उसको पढ़ने के बाद लॉ को कि नहीं माम को मैं इसी वीज़े पे रहने देती हूँ। तो आई थिंक इट्स दैट इज़ वाई इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप किसी कॉम्पिटेंट पर्सन से जाके पहले बात करें, ताकि फिर आप डिसाइड करें कि आया आपकी मदर को स्विच करवाना भी चाहिए आपको या नहीं। एलिजिबिलिटी के अलावा कन्वीनियंस भी देखनी होती है, कॉस्ट भी देखनी होती है। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का, आई विश यू ऑल द बेस्ट। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तारिक साहब, रियाज खान बात कर रहा हूँ मैं वेस्ट लंदन से जी। मेरा सवाल है ये बेटी के बारे में पूछना था। मेरी बेटी का वीजा नेक्स्ट मंथ एक्सपायर हो रहा है और चाइल्ड अंडर 18 है। सॉरी अंडर 18 है। हाँ अंडर 18 या मेरी वाइफ का ILR इन प्रोसेस में है, वो 10 ईयर रूट पे और मैं ब्रिटिश सिटीजन हूँ। तो
کیا میں چائلڈ رجسٹریشن ایز اے برٹش سٹیزن کر سکتا ہوں یا وائف کے ویزے کا انتظار کروں میں کہ وہ آئے تو پھر اس کو اپلائی کروں؟ ٹھیک ہے ریاض، آپ وہی والے ریاض ہو نا جس نے میرے ساتھ کرکٹ کھیلی ہوئی ہے؟ جی میں کرکٹ والا ہی ریاض بات کر رہا ہوں. تھینک یو سو مچ کال کا. ریاض یار آپ مجھے بعد میں شو کے کال کر لینا، میں فون اٹھا لوں گا. اینڈ آئی ہوپ فیملی ٹھیک ہے، بچے بالکل خیریت سے. گڈ ٹو ہیئر فرام یو ریاض یار. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیں. مجھے آپ سے 2 سوال کرنے ہیں. جی پوچھیں. سوال ہیں میرے. جی کہ ہمیں 10 ایئر روٹ پہ جیسے ہمیں فیملی کو ویزا ملا تھا تو وہ جیسے اکتوبر میں ایکسپائر ہو رہا ہے، ایکسٹینشن کے لیے ہمیں کتنی دیر پہلے اپلائی کرنا پڑے گا؟ اور دوسرا اس کی کتنی فیس ہوگی اور کیا ڈاکومنٹس وغیرہ ہمیں چاہیے ہوں گے؟ اور آپ کو 10 ایئر روٹ پہ ویزا ملا ہوا ہے نا؟ جی 10 ایئر، کیونکہ فیملی بیس پہ ملا تھا نا 7 ایئر پہ. اچھا بچے کی بیس پہ. دیکھیں تھینک یو سو مچ میم. پہلے تو آ جاتے ہیں ہم اپلیکیشن پہ. تو نارملی اپلیکیشن لوگ منتھ پہلے ڈال لیتے ہیں، کچھ لوگ تھوڑا پہلے ڈالتے ہیں تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں. کچھ لوگ اس لیے بہت پہلے ڈال لیتے ہیں، 1.5-2 مہینے پہلے، کچھ آلموسٹ 3 months بفور، کیونکہ ان کو پتہ ہے جاب والے تنگ کرنے لگتے ہیں تو تاکہ ہم پہلے ڈال لیتے ہیں تاکہ ہمیں ڈیسیجن جلدی مل جائے. لیکن نارملی ایوریج ہوتا ہے 1 month بفور آپ اپلیکیشن ڈال لیں. یہ بھی ڈیسائیڈ کر لیں کہ آپ نے فی ویور اپلائی کرنا ہے یا نہیں، بیکاز اگر آپ کے 4 یا 5 فیملی ممبر ہیں 2800 pounds راؤنڈ آف کر کے پر ایپلیکنٹ فیس آلموسٹ بن جاتی ہے. تو اگر آپ 3 ہیں 4 ہیں 5 ہیں تو کافی زیادہ کاسٹ بنتی ہے. تو کچھ لوگ کہتے ہیں ہم فی ویور بھی اپلائی کرنا چاہتے ہیں، لیکن اگر آپ فی ویور اپلائی کر رہے ہیں تو پلیز ایٹ لیسٹ 2 مہینے پہلے فی ویور اپلائی کر لیں بیکاز منیمم، تاکہ ہوپ فلی آپ کو فی ویور ان ٹائم مل جائے. جہاں تک ڈاکومنٹس کی بات ہے، میں لوگوں کو کہتا ہوں وہ کیس اسپیسیفک ہوتے ہیں ڈاکومنٹس، بٹ مینلی سب سے آسان طریقہ ہے کہ جب آپ اپلیکیشن ڈالیں گے تو ہوم آفس ایک چیک لسٹ آپ کو دے گا. جسٹ میک شیور آپ اس چیک لسٹ کے حساب سے سارے ڈاکومنٹس جمع کرا دیں. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ سے بھائی 2 سوال پوچھنے تھے. جی ہمارا جو ہے اسائلم کا کیس ریفیوز ہو گیا تھا، تو اب ہمارا جو بیٹا ہے وہ 7 سال کا ہونے لگا جولائی میں. ٹھیک ہے. تو ہم ابھی اس ٹائم پہ ناس سپورٹ پر ہیں. مجھے آپ سے پوچھنا تھا کہ ہمیں ناس سپورٹ پر ہوتے ہوئے ضرورت ہے فی ویور اپلائی کرنے کی کہ نہیں؟ اوکے تھینک یو سو مچ میم آپ کی کال کا. سوری اور یہ تھا کہ میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ابھی بیکاز ہم نے لیگل ایڈ کے تھرو کر سکتے ہیں ہم اپنا کیس، تو ابھی اپوائنٹمنٹ نہیں مل رہی ہیں لیگل ایڈ کی، تو ہم اپنے اون کر سکتے ہیں کیس جو ہے، اس میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے؟ اوکے تھینک یو میم آپ کی کال کا. تھینک یو ویری مچ. اوکے تھینک یو میم. پہلے تو میں آپ کو میم 3 باتیں بتا دیتا ہوں موٹی اور پھر اس کیس پہ آتے ہیں. پہلی بات میم لیگل ایڈ میں نہیں ڈیل کرتا تو مجھے اس کا اتنا پتہ نہیں ہے، تو میں اس سے معذرت ہوں. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سے سم تھنگ جو مجھے اس کی نالج ہی نہیں ہے تو اٹ ول بی بیڈ. سیکنڈ بات، بالکل آپ اپنا کیس خود ڈال بھی سکتے ہیں اور آپ اپنے کیس کو کورٹ میں خود ریپرزینٹ بھی کر سکتے ہیں، چاہے وہ امیگریشن کا کیس ہو یا سول لٹیگیشن کا ہو. تو اس میں بھی کوئی ممانعت نہیں، پرابلم نہیں. اف یو ایبل اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کر سکتے ہیں بالکل کریں، نو پرابلم. اب آ جاتے ہیں آپ کے پاس طریقے کیا ہیں اپلیکیشن ڈالنے کے. آپ نے بولا کہ میں نے طارق بھائی پہلے اسائلم کیا تھا اور اب میرا اسائلم ختم ہو چکا ہے، تو آپ کے پاس 2 طریقے ہیں اپنی اپلیکیشن ڈالنے کے لیے. ظاہری بات ہے یہ جو آپ اپلیکیشن ڈال رہے ہیں ہیومن رائٹس اپلیکیشن ہے FLRFP، اس بیسس کے اوپر کہ میرے بچے کو 7 سال ہو چکے ہیں. جو پہلا طریقہ ہے اپلیکیشن ڈالنے کا جو میری نظر میں کافی پاپولر ہے اور میں بہت اس کو بولتا ہوں لوگ ڈالیں کہ جنہوں نے کبھی اسائلم کیا اور پھر ان کا اسائلم ختم ہو چکا ہو، اس کو کہتے ہیں فریش کلیم. فریش کلیم یہ ہوتا ہے کہ آپ لیورپول جا کے اپوائنٹمنٹ لے کے اپنی اپلیکیشن ڈالتے ہیں. آج کل لیورپول والوں نے بولا ہوا ہے کہ آپ کو لیورپول آنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ ای میل کے تھرو بھی ساری اپلیکیشن ڈال سکتے ہیں اور یہ فری آف چارج ہوتا ہے. تو زیادہ تر لوگ جو میں ورڈ یوز کرنے لگا ہوں فیلڈ اسائلم سیکر ہوتے ہیں، تو ان کو میں کہتا ہوں کہ جو لیورپول والا آپشن ہے جس کو ہم فریش کلیم بولتے ہیں انڈر امیگریشن رول 353، اس کے تھرو آپ اپلیکیشن ڈالیں. اس میں FLRFP فارم استعمال نہیں ہوتا، اس میں ایک الگ فارم ہوتا ہے جو فریش کلیم فارم ہوتا ہے وہ استعمال ہوتا ہے. اور یہ بات میں کلیئر کر دوں کہ آپ اسائلم کی اپلیکیشن نہیں ڈالیں، اب بچے کی 7 ایئر کی ہیومن رائٹ کی ڈال رہے ہیں. صرف آپ کے پاس وہ آپشن اویلیبل ہے کہ انسٹیڈ آف آپ اس طرف والی اپلیکیشن ڈالیں آپ یہ رستہ اپنا لیں. اس میں
उसमें जो अच्छी बात है कि आप एप्लीकेशन बाय ईमेल इस वक्त डालेंगे और बड़ी जल्दी उनको मिल जाएगी, सिर्फ एक्नॉलेजमेंट आपको शायद 1.5 महीने बाद मिले। फिर इस तरफ आ जाते हैं और वो दूसरा तरीका है, और मुझे अभी काम में बोला गया तारिक भाई प्लीज़ दूसरा तरीका ना शुरू कीजिएगा, हमने ब्रेक पे जाना है, तो मे बी आई डू अपोलोजाइज, पहले लेट्स गो ऑन अ ब्रेक पे आके मैं आपको वो दूसरा तरीका बताता हूँ जिसमें आपका सवाल का भी जवाब आएगा जो आपने फी वेवर वाली बात की। सो जाने से पहले थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड सपोर्ट जो आप सोशल मीडिया पे शो को देते हैं, प्लीज़ कीप डूइंग दैट। सो लेट्स गो ऑन अ ब्रेक पे वापस आके पहले मैं इनके सवाल का जवाब दूंगा एंड देन वी विल टेक सम मोर कॉल्स इंशाल्लाह ताला। सो सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। शो पे जाने से पहले मैंने अर्ज़ किया कि एक तरीका होता है जो लोग फेल्ड असाइलम सीकर हैं कि वो अपनी ह्यूमन राइट एप्लीकेशन फ्रेश क्लेम प्रोसेस के थ्रू डाल सकते हैं जो अंडर इमिग्रेशन रूल 353 होता है। उसका प्रोसेस ये होता है कि आपको लिवरपूल के अंदर एक फॉर्म होता है वो फिल करके जमा कराना होता है अपॉइंटमेंट लेके, लेकिन आजकल कोविड की वजह से लिवरपूल वालों ने कहा है कि आप ईमेल के थ्रू वो फॉर्म फिल करके हमें भेज सकते हैं। उसकी एक्नॉलेजमेंट आती है ऑलमोस्ट 1 मंथ के अंदर और होम ऑफिस के पास वो एप्लीकेशन ह्यूमन राइट्स की आपकी जमा हो जाती है, उसमें कोई पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। तो एक तरीका ये। अब आ जाते हैं दूसरे तरीके की तरफ जो आपका जिक्र था, जिसमें आपको FLRFP एप्लीकेशन भरनी पड़ती है। जब भी आप FLRFP एप्लीकेशन भरते हैं, बेशक आप NAS सपोर्ट पे हो, उसकी फ़ीस है जो कि ऑलमोस्ट £2600 है पर एप्लीकेंट, लेकिन अगर आप वो फ़ीस नहीं दे सकते तो आपको फ़ी वेवर की एप्लीकेशन डालनी है। क्योंकि आप ऑलरेडी NAS सपोर्ट पे हैं, देयर इज़ अ गुड पॉसिबिलिटी कि होम ऑफिस आपको फ़ी वेवर दे देगा। मैं गारंटी तो नहीं दे सकता बिकॉज मुझे आपके बाकी फाइनेंसेस का नहीं पता, बट बिकॉज ऑफ NAS सपोर्ट में देयर इज़ अ गुड चांस। लेकिन फ़ी वेवर आपको लाजमी करनी पड़ती है। ये नहीं होता कि जस्ट बिकॉज यू ऑन NAS सपोर्ट वो आप FLRFP भरे हो, टिक कर दें मैं NAS सपोर्ट पे हूँ तो वो एप्लीकेशन फ्री ऑफ चार्ज एक्सेप्ट करेंगे। यू हैव टू अप्लाई फॉर द फ़ी वेवर, वो एक कोड आएगा और फिर 10 दिन के अंदर आपने अपनी एप्लीकेशन करनी है। तो ये 2 तरीके हैं। तरीका नंबर 1 ईमेल के थ्रू, तरीका नंबर 2 ऑनलाइन एप्लीकेशन FLRFP वाली, लेकिन उससे भी पहले एक और प्रोसेस करना है जिसको हम फ़ी वेवर बोलते हैं। तो ये नहीं होगा कि जस्ट बिकॉज आप NAS सपोर्ट पे हैं तो आप बोलें कि ऑटोमेटिकली मुझे एग्जेम्प्ट हो जाएगी, नहीं, आपको फिर भी उस फ़ी वेवर वाले प्रोसेस के थ्रू जाना पड़ेगा। थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल एंड आई होप मैंने उसको आसानी से आपके लिए एक्सप्लेन कर दिया। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर जी कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। सर जी छोटे छोटे से 2 क्वेश्चन है मेरे। मैंने 31 नवंबर को अपनी एप्लीकेशन डाली थी इंडेफिनिट की और जनवरी 5 को मेरा फिंगरप्रिंट हुआ था, लेकिन मैं वेट कर रहा हूँ अभी तक, तो उसका जवाब नहीं आया। कोई आइडिया कोई रफली कितना टाइम लगा है? और सेकंड क्वेश्चन मेरा ये है कि जो साल के बाद मैंने अपने बच्चों की बेस पे लगाया था जी अपना वीजा, तो जो मैं इंडेफिनिट अप्लाई करूंगा वो साल के बाद अप्लाई करूंगा, तो क्या मैं जो नवंबर 31 को मैंने वीजा अप्लाई किया था उस डेट से मैं साल अपना अकाउंट शुरू करूंगा या फिर जिस दिन मेरा वीजा आएगा इंडेफिनिट उस दिन से मेरा टाइम साल का शुरू होगा? ठीक है, आप मुझे 6 माह से ऊपर तो ऑलरेडी हो गए मुझे। ठीक है, आप मुझे बता दें आप पाकिस्तान से? जी जी। माइंड तो नहीं करेंगे थोड़ा मैं आपसे जोक कर लूँ साथ जवाब देते हुए? ऑफ कोर्स ओनली गो कर सकता हूँ ना, इजाज़त है ना आपसे? ऑफ कोर्स। बस रखें फिर फ़ोन। मैं वैसे भी फैसलाबादी हूँ। ओह तो नहीं फिर मैं भी आगे से नहीं रहने दें फिर। ओके सर जी, थैंक यू सर। फैसलाबाद वालों से मैं बहुत डरता हूँ इसलिए उसको रहने दें। सर जी जहाँ तक बात आती है जो इनडेफिनिट एक दफ़ा जब मिल जाता है ना मेरे भाई, उसके बाद 1 साल काउंट होना शुरू होता है, एप्लीकेशन से नहीं, बिकॉज एप्लीकेशन के वक्त उन्होंने आपको इंडेफिनिट नहीं दिया, डिसीजन के बाद वो आपको इंडेफिनिट देते हैं। तो जब आपके पास पेपर आ जाता है कि जिसमें लिखा है अब आपके पास इंडेफिनिट है, उधर से 12 मंथ आपके भाई शुरू हो जाते हैं, नॉट फ्रॉम द डेट ऑफ एप्लीकेशन, बिकॉज एप्लीकेशन पे आपको इंडेफिनिट नहीं मिला, दे आर कंसिडरिंग योर इंडेफिनिट। यार आजकल टाइम लग रहा है क्योंकि आपने बोला कि पाकिस्तान से, मैं यही मजाक करने लगा था कि आप पहले नवाज शरीफ से पैसे निकलवा लें, जब उधर से वहाँ से पैसे आएंगे आपका डिसीजन आ जाएगा, लेकिन फिर आपने बोला फैसलाबाद से हैं तो फिर तो आपसे मजाक ही नहीं करना। बिल्कुल ठीक है सर, रिलैक्स करें, इल बी फाइन। आजकल वैसे भी जो सितंबर नवंबर में एप्लीकेशंस डाल रही हैं, आई डोंट नो व्हाई दे टेकिंग अ वेरी लॉन्ग टाइम उनके अंदर। मे बी सारे होम ऑफिस वाले दिसंबर में क्रिसमस की छुट्टियों पे चले गए थे तभी, क्योंकि इट इज़ टेकिंग टाइम। तो थोड़ा वेट कर लें, सब्र कर लें, इंशाल्लाह ताला इंशाल्लाह देयर विल बी सम गुड न्यूज़ फॉर यू। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तारिक साहब आप ठीक हो? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत से। तारिक साहब आपसे थोड़ा मशवरा करनी थी, वो एक ओवर स्टेयर के बारे में। वो 7 साल से इस मुल्क में, तो फिर वो ये
17 سال کے وہ ان کے پیرنٹ کے ساتھ آئے تھے لیکن پیرنٹس نے ادھر چھوڑ کے چلا گئے تو پھر وہ اوور اسٹیئر بن گئے تو پھر وہ 18 جب 18 وہ ڈسیبل ایک آدمی بندے کے وہ کیئر کر رہا تھا لیکن ابھی اس نے وہ ریلیجیس ویڈنگ بنا لی تو پھر وہ 2 سال ہمارا تو ہو گیا تو پھر وہ مشورہ کرنے تھے وہ اپلیکیشن رائٹ ہو سکتے ہیں ابھی وہ یہ کچھ لوگ بول رہے کہ FLRFP بنا سکتے ہیں وہ یہ دوسرا کچھ اپلیکیشن بنا سکتے ہیں اور دوسرا کوشچن ہے یہ پاکستان بنگلہ دیش کا بندے ایک جو برائڈ ہے وہ برٹش بورن پاکستانی ہے اور بنگلہ دیش کا وہ اوورسٹیئر ہے تو پھر آپ جو انسرمانٹیبل آبسٹیکل پچھلے ویک کو بات کر رہے تھے وہ پلیز تھوڑا ایکسپلین کرے کہ وہ یہ ہمارا تو انسرمانٹیبل آبسٹیکل یہ بن سکتے ہیں کہ نہیں. آلرائٹ تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. دیکھیں پہلے میں آپ کو ایک عرض کر دیتا ہوں کہ جہاں تک بات ہے انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل کی وہ اس طرح نہیں ہے کہ ہم بات کریں اور آپس میں فٹ کریں. یو نیڈ ٹو گو ٹو اے کمپیٹنٹ پرسن. وہ آپ سے ہر طرح کے سوال آپ سے پوچھیں گے جس کو پتہ ہے انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل کا اینڈ دین دے ول ٹیل یو کہ آیا آپ کی جو فیملی حالات ہیں یہ انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل کی بار کو میٹ کرتے ہیں نہیں. کبھی کبھی میں ریفیوزل پڑھتا ہوں میں پریشان ہو جاتا ہوں اس میں یہ لکھا ہے کہ جی ان کی نیشنلٹی وہ نہیں ہے تو یہ انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل ہے یا یہ لکھا ہوتا ہے کہ جی وہاں دھوپ بڑی ہے تو میں جا نہیں سکتی یا سکتا اور یہ انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل یہ نہیں. اس کا تھریش ہولڈ کافی ہائی ہوتا ہے. تو فیکٹس جانے بغیر سبجیکٹیو انفارمیشن جانے بغیر کوئی نہیں کہہ سکتا کہ آپ کا کیس انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل میں آتا ہے یا نہیں. تو یہ تو آپ کے سوال کا جواب ہو گیا. بھائی میں جنرل بات کرتا ہوں کیونکہ کافی لوگ اس مسئلے میں پھنسے ہوتے ہیں کہ ایک تو پہلے لوگوں کی مس انڈرسٹینڈنگ ہے پہلے میں وہ یار کلیئر کر دوں. پتہ نہیں کیوں مجھے بھی ملتے ہیں مس انڈرسٹینڈنگ. اگر ہماری شادی ہوگی تو ہمیں ویزا مل جائے گا اگر وہ اوور اسٹیئر ہیں. شادی ہونا از ناٹ اونلی دا پارٹ آف دا سولوشن. آپ نے 2 شرائط موٹی موٹی پوری کرنی ہے تو آپ کو ویزا ملے گا. لیکن لوگ سمجھتے ہیں کہ جی اگر ہماری شادی ہو گئی اور ہم اوور اسٹیئر ہیں, یہ انہیں کی بات کر رہا ہوں جو پہلے اوور اسٹیئر ہوتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ جی اگر ہماری شادی ہوگی تو ہمیں ویزا مل جائے گا. نو, شادی از اونلی فرسٹ سلوشن پرابلم کا. ایک اور ابھی آپ نے سلوشن کرنا ہے کیونکہ اگر آپ اوور اسٹیئر ہیں تو قانون یہ کہتا ہے کہ ایک تو آپ پارٹنر کی ڈیفینیشن میں آئیں. پارٹنر کی ڈیفینیشن میں وہ لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے شادی کر لی ہے یہاں والے لاء کے حساب سے یا 2 سال سے ریلیشن شپ میں, اور پھر آپ کو پروف کرنا ہوتا ہے انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل. پھر کچھ لوگ یہ بھی مس انڈرسٹینڈ کرتے ہیں جی میری وائف 18,600 کماتی ہے. اگین نو, انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل آپ کو پھر بھی پروف کرنا ہے بیکاز یو ور این اوور اسٹیئر. سو اسٹیپ 1 پارٹنر, اس کے بعد چاہے 18,600 کما رہے ہوں یا نہ کما رہے ہوں کیونکہ آپ اوور اسٹیئر تھے ان دا پاسٹ, آپ کو انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل میٹ کرنا ہے. 4 موٹے موٹے انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل ہوتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی 5واں نہیں ہے لیکن زیادہ تر جو آپ سمجھ لیں گردش ہوتی ہے وہ ان 4 کے ارد گرد ہوتی ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ کوئی 5واں نہیں ہے. سو وہ کیس بائی کیس ہوتا ہے. لیکن جو موٹے موٹے انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل 4 ہوتے ہیں جو تھریش ہولڈ کو جا کے ہٹ کرتے ہیں, سب سے آبویس ہوتا ہے کہ ریلیشن شپ میں کوئی بچہ ہے. ضروری نہیں آپ کا بچہ ہو, اٹ کوڈ بی کہ جن سے آپ نے شادی کی ہے ان کا پہلے ریلیشن شپ سے کوئی بچہ ہے. دا چائلڈ از اے کوالیفائنگ چائلڈ. کوالیفائنگ چائلڈ ہوتا ہے جس بچے کے پاس انڈیفینٹ ہے یا جس کے پاس 7 سال سے رہ رہا ہے. کچھ انڈیفینٹ ہوتا ہے بچوں کے پاس لیکن کیونکہ کورٹ آرڈر ہوتا ہے کہ وہ بچے کہیں جا نہیں سکتے تو وہ بھی انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل بن جاتا ہے. بٹ موٹا موٹا کہنا یہ ہے کہ کوئی ایسی ریلیشن شپ جس میں بچہ ہے, چاہے وہ آپ کا ہے چاہے وہ آپ کے اسپاؤس کی پریویس ریلیشن شپ سے ہے, بٹ دا چائلڈ ہیز ٹو بی کوالیفائڈ. تو ایک وہ آ جاتا ہے انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل. سیکنڈ موسٹ آبویس ہوتا ہے ریلیجن کا. ظاہری بات ہے اگر آپ کسی like a country like پاکستان سے تعلق رکھتے ہیں, because انڈیا میں انٹرفیتھ میرجز از ناٹ اے پرابلم, لیکن پاکستان میں انٹرفیتھ میرجز اسپیشلی ایک مسلمان اگر کسی سکھ یا ہندو سے شادی کرتا ہے دیٹ بیکمز اے پرابلم پاکستان کے اندر, کنٹری لائک پاکستان, جبکہ انڈیا میں اب انٹرفیتھ میرجز الاؤڈ ہیں. سو دیٹ کوڈ بی اے فیکٹر. تو وہ مجھے نہیں پتا کہ بنگلہ دیش میں انٹرفیتھ میرجز کیا ہے, وہ کنٹری آف انفارمیشن رپورٹ سے پتہ چلتا ہے اف دا ایشو از کہ ایک شخص مسلمان ہے اور خاتون کسی اور ریلیجن سے ہیں. سو ریلیجیس از دا سیکنڈ ون. تھرڈ ہو جاتا ہے کہ کبھی کبھی کوئی خدا نہ خواستہ ایسی مینٹل یا فزیکل النس ہے جس کی وجہ سے وہ اسپاؤس ہوم کنٹری آپ کی نہیں جا سکتا, جس میں مینٹل النس میں کافی چیزیں آ جاتی ہیں, فزیکل ڈسیبلٹی میں کافی چیزیں آ جاتی ہیں, جس کی وجہ سے وہ سپورٹ اویلیبل نہیں ہوتی ہوم کنٹری میں اور نہ افورڈ ہو سکتی ہے, جس کی وجہ سے آپ یہ آرگیو کرتے ہیں کہ دے وڈ بی انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل کہ یہ اسپاؤس انٹیگریٹ کر سکے بیک ان ٹو دا سوسائٹی ان دا ہوم کنٹری جو آپ کے ایپلیکنٹ کی ہوم کنٹری ہوتی ہے.
तो डिसेबिलिटी आ जाती है जिसमें मेंटल एंड फिजिकल है, तो ये तीसरी चीज़ होगी। और आखिरी कभी कभी ये होता है कि दे आर अदर सर्कमस्टांसेस, जिस तरह के एक केस में मुझे पता है कि वो अपने भाई की देखभाल कर रहे थे बिकॉज द भाई वाज डिसेबल्ड एंड शी वाज टेकिंग फुल केयर अलाउंस, और उन्होंने कहा कि मेरे माँ बाप बूढ़े हैं, भाई की और कोई केयर नहीं कर सकता, तो इफ़ आई लीव भाई को बड़ा असर पड़ेगा, एंड दैट वाज इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल। तो ये 4 वो मोटे मोटे कैटेगरीज हैं जो इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल में आते हैं। इसका ये मतलब नहीं है कि 5वां नहीं है, बट एक मैं जनरल व्यू दे रहा हूँ आपको। लेकिन आपको चाहिए कि किसी कॉम्पिटेंट शख्स से जाके मिलें जिसको केस लॉ का, इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल का सब कुछ पता है, तो वो आपसे सब्जेक्टिव इन्फॉर्मेशन लेके 15-20 मिनट में बता देंगे कि मेरिट क्या आपके केस में, कि अगर आप इनसमाउंटेबल ऑब्स्टिकल पे एप्लीकेशन डालें, हम होम ऑफिस से डिसीजन फेवर में ले सकते हैं यानी, या कम से कम कोर्ट में जाके क्या चांसेस हैं हमारे जीतने के। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी सर, मैं नॉटिंघम से अर्ज कर रहा हूँ, और थैंक यू वेरी मच आपके प्रोग्राम का फॉर दोज पीपल हु डजंट हैव एक्सेस ऑन इंटरनेट जी, इसलिए मैं आपका थैंक यू करता हूँ। मेरे आपसे 2 सवाल हैं तारिक साहब। अगर मेरे भाई हैं, छोटे भाई, ही वाज अ स्टूडेंट इन 2005 और 2007 में ही वेंट बैक जी, और फिर अभी लास्ट ईयर बिफोर कोविड ही केम अगेन ऑन अ विजिट वीजा जी, और फिर वो चले गए विद इन द टाइम लिमिट जी। थर्ड टाइम ही विश टू कम बैक एंड वो फैमिली है जिससे वो शादी करना चाहते हैं। अगर वो विजिट वीजे पे आते हैं तो क्या वो शादी कर सकते हैं यहाँ पर, और उनकी सेटलमेंट के लिए हमें क्या करना होगा? तो ये एक मेरा पहला सवाल है। सेकंड सवाल ये है कि मेरे एक और दोस्त हैं जिनका 2005 में असाइलम ग्राउंड्स पे वीजा लगा था जी, और अब उनके पास इंडेफिनेट भी हो गया है। इज ही एलिजिबल फॉर सिटीजनशिप और नॉट? प्लीज एडवाइस। ठीक, थैंक यू। एडवाइस सर मैं आपको नहीं दे सकता सर, थैंक यू, क्योंकि लेट्स बी वेरी क्लियर है, शो का फॉर्मेट एडवाइस देने का बिल्कुल भी नहीं है, तो एडवाइस तो बिल्कुल भूल जाएं। आपको चाहिए कि किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाएं जो आपकी बात सुन के आपको प्रॉपर एडवाइस दे। मैं सिर्फ आपको इस शो में इंफॉर्मेशन दे सकता हूं, तो इंफॉर्मेशन के तौर पे अगेन मैं एडवाइस नहीं दे रहा आपको। जो आपने सवाल पूछा है अब मैं वो साइड पे रख रहा हूँ बिकॉज आई कैन नॉट गिव यू एनी एडवाइस। अब मैं एक जनरल इन्फॉर्मेशन आपको देने लगा हूँ। नॉर्मली सर विज़िट वीज़ाज़ के ऊपर शादी करने की आपको इजाज़त नहीं है, तो जब विज़िट वीज़ा करने आते हैं उस पर आप जब शादी की एप्लीकेशन डालते हैं, ऑफ कोर्स होम ऑफिस दे भी देता है बिकॉज आप विज़िट वीज़े पे, लेकिन बाद में उसमें इश्यूज़ क्रिएट हो सकते हैं बिकॉज होम ऑफिस कह सकता है कि आपने विज़िट वीज़ा किया था, आपने ये नहीं बोला था कि आप शादी के लिए आ रहे हैं। तो अनलेस आपने स्पेसिफिकली एप्लीकेशन के अंदर बोला होम ऑफिस को कि जी मैं ये जो विज़िट के लिए जा रहा हूँ ये शादी मैं इसमें करना चाहता हूँ, बाद में मैं स्पाउस वीज़ा अप्लाई करूँगा, तो इन शॉर्ट अगर किसी के पास विज़िट वीज़ा है मल्टीपल एंट्री, उस पर शादी ना करें। बिल्कुल इजाज़त होम ऑफिस दे सकता है और हो भी जाती है, लेकिन दैट डजंट मीन कि आपको करनी चाहिए बिकॉज दैट कम्स आउटसाइड ऑफ परमिटेड एक्टिविटी जो विज़िट वीज़े की होती है। सो आप एक तरह से कानून तोड़ते हैं, तो बिल्कुल विज़िट वीज़े पे शादी नहीं करनी चाहिए, ये पहली बात होगी। दूसरा, अगर वो फिर भी आना चाहते हैं क्योंकि वो अपनी होम कंट्री में शादी नहीं कर सकते, तो देन द ऑप्शन इज़ द फियांसे वीज़ा, क्योंकि अगर वो फियांसे वीज़ा अप्लाई करते हैं तो 6 महीने का लेके यहाँ आके शादी करके दे कैन स्विच टू स्पाउस वीज़ा। जहाँ तक बात है आपके दोस्त की जिनको अब इंडेफिनेट मिल गया है, एक दफ़ा वो साल वेट करके जब भी नेचुरलाइजेशन अप्लाई करने लगे उन्होंने पिछला 10 साल का पीरियड देखना है। ज़्यादातर लोग जिनको रेफ्यूजी स्टेटस मिलता है उनसे ये पूछा जाता है कि रेफ्यूजी स्टेटस मिलने से पहले आपके पास कौन सा वीज़ा था। अगर उनके पास वैलिड वीज़ा था और इन टाइम उन्होंने रेफ्यूजी स्टेटस की एप्लीकेशन डाली असाइलम की और उनको असाइलम मिल गया, तो फिर तो अगर उनका सारा स्टेटस बिल्कुल ठीक है, इंडेफिनेट के 1 साल बाद दे कैन अप्लाई फॉर नेचुरलाइजेशन। लेकिन अगर रेफ्यूजी स्टेटस मिलने से पहले वो बहुत अरसा ओवर स्टेयर थे, रिपोर्टिंग करने को भी ओवर स्टेयर ही बोलते हैं अगर आपके पास वीज़ा नहीं था, तो फिर लोग 10 ईयर काउंट करते हैं रेफ्यूजी स्टेटस मिलने से। तो मुझे नहीं पता आपके फ्रेंड कौन सी कैटेगरी में आते हैं, वो आप उनसे पूछ लें, सब्जेक्ट एक्सेस रिक्वेस्ट वो अपनी निकलवा लें, वहाँ ये सारी बातें क्लियर होंगी। मुझे बताया जाता है कि अब हमारा शो इख्तिताम पे आया है। थैंक यू सो मच फॉर लव एंड सपोर्ट जो आप शो को सोशल मीडिया पे देते हैं, और सोशल मीडिया के अलावा आप शेयर करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, प्लीज़ कीप डूइंग दैट। आपसे मुलाकात अगले हफ्ते होगी, अपना ख्याल रखें, मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़।